فقر و راهبی. کچھ اور چیز ہے شاید تیری مسلمانی، تیری نگاہ میں ہے ایک فقر و روحبانی، سکون پرستی راہب سے فقر ہے بیزار، فقیر کا ہے سفینہ ہمیشہ طوفانی، پسند روح و بدن کی ہے وانمود اس کو کہ ہے نہایت مومن خودی کی اریانی، وجود سیرفی کائنات ہے اس کا، اسے خبر ہے یہ باقی ہے اور وہ فانی، اسی سے پوچھ کے پیش نگاہ ہے جو کچھ، جہاں ہے یا کہ فقط رنگ و بو کی طغیانی، یہ فقر مرد مسلمان نے کھو دیا جب سے، رہی نہ دولت سلمانی و سلیمانی.